नाज़रीन, आप लोग इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में अक्सर एक्टर्स और एक्ट्रेसेस की शादियों की खबरों के बारे में सुनते रहते हैं, जो कि एक आम सी बात है। लेकिन आज मैं आप लोगों को बॉलीवुड में मौजूद 8 हिंदू मुसलमान कपल्स के बारे में बताने जा रहा हूं, जिनको देख और सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नंबर 1, शाहरुख खान एंड गौरी खान। नाज़रीन, शाहरुख खान बॉलीवुड के किंग खान हैं, जो कि भारत की फिल्म इंडस्ट्री की तारीख के सबसे बेहतरीन अदाकारों में से एक माने जाते हैं। और पिछले 30 साल के लगातार अरसे से जो कामयाबियां इन्होंने समेटी वो शायद ही किसी को मिली हों। शाहरुख खान एक बेहतरीन रोमांटिक हीरो हैं। इन्होंने अपनी कम उम्री में ही बचपन की दोस्त गौरी खान से शादी कर ली थी। तब इनकी उम्र महज 18 साल थी। शाहरुख खान एक मुसलमान हैं, जबकि गौरी एक पंजाबी हिंदू खानदान से ताल्लुक रखती हैं। शाहरुख खान और इनकी बीवी गौरी खान के अलग अलग मजहब का इन दोनों की जिंदगी, इनके घर के हालात और खास तौर पर इनके बच्चों की परवरिश पर काफी असर पड़ा है। शाहरुख खान के 3 बच्चे हैं, जिनमें से 2 बच्चे इन दोनों से पैदा हुए हैं, जिनके नाम आर्यन खान और सुहाना खान हैं। जबकि इनका तीसरा बच्चा इब्राहिम खान है तो इनसे ही, लेकिन ये एक साइंटिफिक प्रोसीजर के जरिए लैब में पैदा किया गया था। शाहरुख खान भारत के मुसलमानों में काफी बदनाम है, क्योंकि इन्होंने अपने बच्चों की परवरिश मुसलमानों के तरीके कार से नहीं की। और ये बच्चे दुनिया के सामने खुद को ना तो मुसलमान कहते हैं और ना ही हिंदू, बल्कि इनका कहना है कि हमारा मजहब इंसानियत है। गौरी खान के हिंदू होने की वजह से इनके घर में मंदिर और मस्जिद नाउजुबिल्लाह दोनों ही बनाकर रखे गए हैं। घर में कुरान पाक भी रखा हुआ है, जबकि हिंदुओं के भगवानों की मूर्तियां भी घर में मौजूद हैं। शाहरुख खान भारत के उन मुसलमानों में से एक हैं जिन पर हिंदू मीडिया अक्सर लफ्ज जहाद का इल्जाम भी लगाता रहता है। आपको बताता चलूं कि ये लफ्ज जहाद उस चीज को कहते हैं कि आप किसी हिंदू लड़की से शादी करके मुसलमान बच्चे पैदा करें। नाज़रीन, आप शाहरुख खान को हिंदू मानते हैं या मुसलमान? कमेंट करके जरूर बताएं। नंबर 2, हरितक रोशन एंड सोजीन खान। नाज़रीन, हरितक रोशन भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में लाजवाब खूबसूरती, अट्रैक्टिव बॉडी और हैरानकुन डांस की सलाहियत की वजह से अपना एक अलग नाम और पहचान रखते हैं। हरितक रोशन की शादी साल 2000 में सोजीन खान से हुई थी, जो कि एक मुसलमान खानदान से ताल्लुक रखती हैं। शादी के बाद दोनों के बेटे हरिहन 2006 में और हरिदन 2008 में पैदा हुए थे। शुरू में तो सब ठीक चलता रहा, लेकिन फिर ये खबरें सामने आई कि हरितक रोशन के कई हसीनाओं के साथ ताल्लुकात हैं, जिनमें कंगना रनावत का नाम सबसे सरे फहरिस्त है। जब सच सामने आया तो हरितक के अपनी बीवी सोजीन खान और कंगना से लड़ाइयां और मुकदमे शुरू हो गए और आखिरकार इस शादी का अंजाम 2014 में तलाक की सूरत में हुआ। सोजीन खान से शादी खत्म होने के बाद हरितक रोशन आजकल सबा आजाद नामी मॉडल और सिंगर की जुल्फों के दीवाने हैं, जो कि एक मुसलमान लड़की है और पिछले 1 साल से बगैर शादी किए हरितक रोशन के साथ है। नंबर 3, मनोज बाजपेयी एंड शबाना रजा। नाज़रीन, मनोज बाजपेयी आज बॉलीवुड के सबसे टॉप क्लास प्रैक्टिकल अदाकारों में से एक है, जो कि हर तरह के रोल और खास तौर पर विलन का रोल अदा करने की वजह से बेहद मशहूर हैं। 54 साला मनोज बाजपेयी का ताल्लुक एक हिंदू खानदान से है और इन्होंने साल 2006 में एक मुसलमान भारतीय अदाकारा शबाना रजा से शादी की थी। इनको बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में नेहा बाजपेयी के नाम से भी पुकारा जाता है। जब इन दोनों ने बॉबी देओल की 1998 की फिल्म करीब में एक साथ काम किया था, इस फिल्म में काम करने के दौरान ही इनका आपस में लव चक्कर शुरू हो गया था और इसके बाद इन दोनों ने फिल्म फिजा में भी एक साथ काम किया, जिसमें मनोज बाजपेयी ने एक दहशतगर्द जबकि शबाना ने एक बेवकूफ सी हीरोइन का किरदार अदा किया था। इसके बाद इन दोनों ने अजय देवगन की 1999 की फिल्म होगी प्यार की जीत में भी एक साथ काम किया, जिसमें शबाना हीरोइन थी। 2006 में इनकी शादी के बाद ये एक बेटी अवा नाइला के वालिदैन भी बन चुके हैं और मुख्तलिफ मजाहिब होने के बावजूद दोनों हंसी खुशी और कामयाब शादीशुदा जिंदगी गुजार रहे हैं। नंबर 4, सोहा अली खान एंड कोनाल कीमू। नाज़रीन, सोहा अली खान ने खरबपति शहजादी के तौर पर इस दुनिया में आंख खोली। लोगों की एक बड़ी तादाद इनको सैफ अली खान की छोटी बहन समझती है। सोहा अली खान का ताल्लुक पटौदी खानदान से है। इनके वालिद और दादा भारत की तरफ से क्रिकेट भी खेल चुके हैं। इनके भाई सैफ अली खान और वालदा शर्मिला टैगोर दोनों ही हॉलीवुड में काम कर चुके हैं। सोहा ने साल 2010 के बाद भारतीय अदाकार कोनाल कीमू के साथ डेटिंग करना शुरू कर दी और फिर 2015 में इन दोनों ने शादी कर ली थी। कोनाल का ताल्लुक एक कश्मीरी हिंदू खानदान से है और शादी के बाद दोनों की एक बेटी अनाया नियोमी कीमू पैदा हो चुकी है। सोहा और सैफ अली खान के खानदान में इंटर रिलीजन मैरिज कोई नई बात नहीं है। इनके वालिद मंसूर खान पटौदी भी एक हिंदू अदाकारा शर्मिला टैगोर से शादी कर चुके थे। बहुत सी दूसरी हीरोइंस के बरक्स सोहा अली खान अपनी शादी के बाद बॉलीवुड और इंटरनेट पर काफी सरगर्म नजर आती हैं और ये एक इंटरनेट पर्सनैलिटी भी बन चुकी हैं। नंबर 5, सैफ अली खान एंड करीना कपूर खान। नाज़रीन, सैफ अली खान न सिर्फ एक बेहतरीन अदाकार हैं, बल्कि ये बॉलीवुड के कामयाब तरीन खानों में से एक हैं। सैफ अली खान के वालिद मंसूर अली खान पटौदी न सिर्फ एक क्रिकेटर और कैप्टन थे, बल्कि ये पटौदी खानदान के आखिरी नवाब भी थे और अब सैफ अली खान पटौदी खानदान के छोटे नवाब कहलाए जाते हैं। 52 साला सैफ अली खान ने अपनी जिंदगी में 2 शादियां की हैं, वो भी भारत की 2 गैर मुस्लिम अदाकाराओं से।
انہوں نے اپنی پہلی شادی سال 1990 میں ایک ہندو اداکارہ کی زلفوں سے اسیر ہو کر کی، جو کہ عمر میں ان سے 13 سال بڑی تھی۔ اس شادی سے ان کے 2 بچے سارہ علی خان اور ابراہیم علی خان پیدا ہوئے۔ 2004 میں ان دونوں کی شادی میں دراڑیں پیدا ہو گئیں، کیونکہ سیف علی خان کو اپنی یہ بیوی اپنی ساتھی اداکاراؤں کے مقابلے میں بوڑھی لگنے لگی تھی، اور یوں اس کا انجام طلاق پر ہوا۔ اور اس کے بعد سیف علی خان کا نام کئی اداکاراؤں کے ساتھ جوڑا جانے لگا۔ سیف علی خان کا کیریئر 1990 میں شروع ہونے کے بعد عروج و زوال کی داستان بنا رہا۔ ان کو کامیابی 21ویں صدی کے آخر میں آ کر نصیب ہوئی۔ 16 اکتوبر 2012 کو انہوں نے بالی ووڈ کی کامیاب ترین اور خوبصورت ترین اداکارہ کرینہ کپور سے شادی کر لی تھی، جو کہ ان سے 10 سال چھوٹی ہیں اور بھارتی فلم انڈسٹری کے سب سے بڑے خاندان کپور خاندان کی شہزادی ہیں۔ آج سیف علی خان اور کرینہ کپور کے 2 بیٹے بھی پیدا ہو چکے ہیں۔ نمبر 6، عمران خان اینڈ اوانتیکا ملک۔ ناظرین، عمران خان ایک نوجوان بھارتی اداکار ہیں جنہوں نے اپنی پہلی ہی فلم جانے تو یا جانے نہ صحیح سے بالی ووڈ میں دھماکے دار انٹری کی تھی۔ عمران خان مشہور بھارتی اداکار عامر خان کے بھانجے ہیں، اور اس بات کا ان کو نقصان ہی ہوتا آیا ہے، کیونکہ اسی وجہ سے ان پر سفارشی اور امیر لڑکا ہونے کا لیبل لگ گیا تھا۔ جانے تو یا جانے نہ صحیح کی کامیابی کے بعد انہوں نے بہت سی ناکام فلمیں دی، مگر آہستہ آہستہ کامیابی ان کا مقدر بن گئی۔ اپنے والدین کی وجہ سے ان کو زندگی کافی ڈسٹرب ملی۔ ان کی والدہ مسلمان تھی جبکہ ان کے والد بنگالی ہندو تھے۔ ان دونوں کے بیچ طلاق اس وقت ہوئی جب عمران خان بہت چھوٹے تھے۔ طلاق کے بعد ان کی والدہ نے راج زتشی سے شادی کر لی، بعد میں ان دونوں کی بھی طلاق ہو گئی۔ یوں عمران خان کے خاندان میں ہندو اور مسلمان دونوں مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی کافی تعداد موجود رہی ہے۔ 19 سال کی عمر میں عمران خان نے اوانتیکا ملک سے ڈیٹنگ شروع کر دی اور بعد میں پھر انہوں نے شادی بھی کر لی۔ اوانتیکا کا تعلق بھارت کے کھرب پتی کاروباری خاندان سے ہے، اور ان کے والد نیٹ ورک 18 گروپ کے مالک ہیں، جو کہ بھارت کے بڑے کاروباری افراد میں سے ایک ہیں۔ 9 جون 2014 کو عمران خان اور اوانتیکا کی بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ شادی کے 8 سال کے بعد ان کی بیوی اوانتیکا نے ان سے علیحدگی کا اعلان کر دیا اور اپنی بیٹی بھی ساتھ لے کر چلی گئی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق اس طلاق کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ عمران خان پورے بھارت میں ایک ہم جنس پرست کے طور پر مشہور ہونے لگ گئے تھے۔ نمبر 7، سنجے دت اینڈ منیاتا۔ ناظرین، سنجے دت اپنی کامیاب ترین فلموں خاص طور پر منا بھائی سیریز اور کھلنائک کی وجہ سے بھارت کی تاریخ کے بہترین اداکاروں میں سے ایک سمجھے جاتے ہیں۔ انہوں نے 1971 میں اپنے کیریئر کا آغاز ایک چائلڈ سٹار کے طور پر کیا تھا، اور پھر آگے چل کر ہر طرح کے کردار ادا کیے۔ یہ ایکشن اور بدماشی والے کردار ادا کرنے میں مہارت رکھتے ہیں جو ان کو سوٹ بھی کرتے ہیں۔ سنجو بابا کے والدین میں سے ان کی والدہ نرگس ایک مسلمان اداکارہ تھی، جبکہ ان کے والد سنیل دت ایک ہندو تھے۔ سال 1981 میں ان کا نام اداکارہ ٹینا منیم کے ساتھ جوڑا جانے لگا، لیکن بعد میں انہوں نے ریچا شرما کے ساتھ شادی کر لی تھی۔ سال 1996 میں ان کی اداکارہ صرف 32 سال کی عمر میں ہی برین ٹیومر کی وجہ سے چل بسی، لیکن اس سے پہلے ان کی ایک بیٹی ٹری شالا دت پیدا ہو چکی تھی، جو کہ آج کی تاریخ میں اپنی بے باک تصویروں کی وجہ سے انسٹاگرام پر آگ لگاتی رہتی ہیں۔ سنجے دت کی دوسری شادی ریحا پلائی سے ہوئی، جس کا تعلق مسلمان گھرانے سے تھا۔ یہ ایک ایئر ہوسٹس تھی جو کہ بعد میں ماڈل اور اداکارہ بھی بن گئی۔ ان کی یہ شادی 10 سال تک چلی اور اس کے بعد سنجو بابا نے منیاتا سے شادی کی، جو کہ ممبئی سے تعلق رکھنے والی ایک مسلمان خاتون تھی، جس کا اصل نام دل نواز شیخ ہے۔ یہ شروع میں ایک اداکارہ تھی، مگر آج یہ ایک انڈین انٹرپرینیور ہے اور سنجے دت کی اپنی پروڈکشن کمپنی کی CEO کے طور پر جانی جاتی ہیں، جہاں یہ اپنے شوہر کے کاروبار کو دیکھتی ہیں۔ ان دونوں کے 2 جڑواں بچے پیدا ہوئے جن کے نام شاہران اور اقرا ہیں۔ نمبر 8، ملائکہ خان اینڈ ارباز خان۔ ناظرین، ملائکہ اروڑا آج 49 سال کی عمر میں بھی اتنی سمارٹ اور دلکش دکھائی دیتی ہیں جتنی یہ 1998 میں چل چھیاں چھیاں گانے کی ویڈیو میں نظر آتی تھی۔ یہ آج بھی آئٹم سانگز کی زینت بنتی رہتی ہیں۔ 1998 کے بعد انہوں نے سلمان خان کے بھائی ارباز خان کے ساتھ شادی کر لی تھی، جن سے ان کے 2 بچے پیدا ہوئے۔ ان کی یہ شادی تقریباً 19 سال تک قائم رہی، جس کے بعد دونوں میاں بیوی نے ایک دوسرے پر بے وفائی کے الزامات لگانا شروع کر دیے اور یوں ان میں طلاق ہو گئی۔ ملائکہ اروڑا ایک کامیاب کاروباری خاتون اور ڈانسر ہیں، جنہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ پروڈکشن ہاؤس بنایا ہوا تھا، جس کے ذریعے یہ فلمیں بنا کر کروڑوں روپے کماتی تھیں۔ ملائکہ اروڑا کی والدہ عیسائی اور ان کے والد ہندو تھے۔ دوسری طرف ارباز خان ملائکہ اروڑا سے علیحدگی کے بعد جورجیا آندریانی کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، جو کہ اٹلی سے تعلق رکھنے والی ایک فٹنس ماڈل اور ایکٹریس ہے، جبکہ ملائکہ اروڑا بھی ارباز خان سے علیحدگی اختیار کرنے کے بعد ارجن کپور کے ساتھ اپنی زندگی کے مزے کر رہی ہیں۔ ناظرین، امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ تمام احباب خیریت سے ہوں گے
اور ایمان اور صحت والی زندگی سے مستفیض ہو رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو صحت اور عافیت والی اور ایمان اور اسلام والی زندگی عطا فرمائے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ بہت ہی خوبصورت ویڈیو تھی۔ میں کوشش کروں گا کہ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز لے کر آپ کے لیے حاضر ہوتا رہوں۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز کے لیے اور یہ پیغام آگے لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ہر ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں تاکہ یہ پیغام ہر مسلمان کو پہنچ سکے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، السلام علیکم۔